السلام علیکم دوستو. دوستو آج ہم نیند سے جاگتے وقت کی دعا کو سیکھیں گے، کس طریقے سے اس دعا کو پڑھتے ہیں اور کیا معنی ہے اس دعا کے. آئیے چلیے اس ویڈیو میں سیکھتے ہیں. دوستو جب بھی آپ صبح نیند سے جاگے تو اس دعا کو لازمی پڑھے. تو کیا ہے دعا، آئیے سیکھتے ہیں. الحمد للہ الذی احیانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. سب تعریف اللہ کے لیے ہیں جس نے ہم کو زندہ کیا، جگایا، بعد اس کے کہ مارا ہم کو، سلایا، اور اسی کی طرف ہے جی اٹھنا.